السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یوم تقلب وجوہہم فی النار یقولون یا لیتنا اطعنا اللہ واطعنا الرسول وقالوا ربنا انا اطعنا سادتنا وکبراءنا فاغلونا السبیلا ربنا آتهم ضعفین من العذاب ولعنہم لعنا کبیرا. کل آپ کے سامنے سورہ احزاب کے بہت سے اہم مضامین مختصر بتائے گئے. پھر بھی کئی باتیں رہ جاتی ہیں. آپ جانتے ہیں ایک پارہ آپ کے سامنے پڑھا جاتا ہے اور کل طاق رات تھی, سوا پارے کی تلاوت ہوئی تھی, اس لیے تراویح بھی 15 منٹ دیر لے, تو اس میں کئی باتیں رہتی ہیں. میں 2-4 باتوں کا انتخاب کرتا ہوں آپ کو سنانے کے لیے, تو پھر بعد میں خیال آتا ہے اگر یہ بات بھی سنائی جاتی تو اچھا تھا. تو اس لیے سورہ احزاب ہی کی ایک آیت میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے. اس میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ دین کا معاملہ بہت اہم ہے. دنیا کے معاملے میں آپ کسی کی بھی بات سن سکتے ہیں, کسی تجربہ کار انسان کی بات سن کر دنیا کے معاملے کو آپ برت سکتے ہیں, لیکن دین کا معاملہ ایسا نہیں ہے. یہاں بات ہوگی قرآن کی, حدیث کی, اللہ کی اور اللہ کے رسول کی بات ہوگی. اس بات کو اگر آپ مان لیتے ہیں تو پھر آپ کی کامیابی یقینی ہے. اگر آپ نے صرف کسی سے محبت کی بنیاد پر, کسی سے عقیدت کی بنیاد پر, یا کسی کا بڑا نام ہے جن کو آپ نے پیر مان لیا یا مرشد مان لیا, اور آنکھ بند کر کے ان کی بات آپ مانتے چلے جائیں گے تو آخرت میں بڑا خسارہ ہوگا, نقصان ہوگا. یہ اللہ تعالیٰ بتاتا ہے اس صورت کے اندر. جو آیت میں نے پڑھی اس میں فرمایا اللہ تعالیٰ کہ جس ایسے تمام لوگ جنہوں نے اپنے بڑوں کی بات مان کر زندگی بسر کی, ان کو قیامت کے روز بڑی بھیانک سزا کا سامنا کرنا ہوگا, اور وہ لوگ کہیں گے کاش ہم اللہ تعالیٰ کی اطاعت کیے ہوتے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی فرما برداری کیے ہوتے. تو ان سے پوچھا جائے گا پھر تم نے کس کی پیروی کی؟ بہرحال دنیا میں آدمی کسی نہ کسی کو تو مانتا ہے بڑا, اور کسی کو اپنا ایک آئیڈیل سمجھتا ہے. تو وہ جواب دیں گے ربنا انا اطعنا سادتنا, اے ہمارے پروردگار ہم نے پیروی کی ہمارے بڑوں کی, ہمارے بزرگوں کی, ہم جن کو بڑا سمجھتے تھے ان کی ہم نے پیروی کی. فضلون السبیلا, لیکن انہوں نے ہمیں راہ بھٹکا دی, غلط راہ پہ انہوں نے لگا دیا, غلط مسئلے بتائے اور غلط رہنمائی کی. تو اس کے بعد دنیا میں تو ان کی بڑی عقیدت تھی, ان کے ہاتھ چومتے تھے, ان کے پیر پڑتے تھے, یہ سب کچھ کرتے تھے, لیکن جب ان کا یہ انجام ہوگا تو اللہ تعالیٰ سے درخواست کرتے ہیں ربنا آتہم ضعفین من العذاب, پروردگار دے تو ان کو دگنا عذاب, ہمیں جتنا عذاب مل رہا ہے اس کا دگنا عذاب تو انہیں دے. ولعنہم لعنا کبیرا, اور ان پر زبردست لعنت بھیج. دیکھیے کیا انجام ہے, ماننے والوں کا بھی اور جن کی وہ بات مانتے تھے ان کا بھی انجام اللہ تعالیٰ نے بتایا. آج کی تراویح میں آپ نے 3 سورتیں سنی, بلکہ 3 سے زیادہ سورتیں سنی, سورہ سبا, سورہ فاطر, سورہ یاسین اور صافات کا کچھ حصہ. اللہ تعالیٰ یہ دنیا بنایا اور اس نے انسانوں کو پیدا کیا اور انسانوں کے لیے اس نے قسم قسم کی نعمتیں بنائی, کھانے کی بھی, پینے کی بھی, پہننے کی بھی, بڑی نعمتیں اس نے رکھی ہیں. بس وہ اتنا چاہتا ہے انسانوں سے اس دنیا میں کہ وہ اللہ کے فرما بردار بن کر رہے. تو پھر اللہ تعالیٰ نعمتوں کی بارش برسانا چاہتا ہے ان کے اوپر, لیکن اللہ تعالیٰ کی نافرمانی جب ہوتی ہے تو اللہ تعالیٰ ان سے نعمتوں کو چھین لیتا ہے. اس سے پہلے بھی سورہ اعراف کی ایک آیت میں آپ کے سامنے بات آئی تھی, اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ولو ان اہل القرا آمنوا واتقوا, بستی کے لوگ یعنی پرانی بستی ہو یا آئندہ بھی کوئی بستی ہو, گزشتہ گزری ہوئی بستیاں ہوں یا آنے والی بستیاں ہوں, ولو ان اہل القرا آمنوا, اگر کسی بھی ایک بستی کے لوگ ایمان لائیں جیسے ایمان لانا چاہیے اور اللہ تعالیٰ کے احکام کی پوری پابندی کریں اور اس کی نافرمانی نہ کریں, لفتحنا علیہم برکات من السماء, تو ہم ان کے لیے برکتوں کے دروازے کھول دیتے ہیں آسمان سے بھی اور زمین سے بھی. لفتحنا علیہم برکات من السماء والارض, آسمان سے بھی برکتوں کے دروازے کھول دیتے ہیں اور زمین سے بھی برکتوں کے دروازے کھول دیتے ہیں. اتنا خوش ہوتا ہے اللہ تعالیٰ جب بندے
اس کی فرما برداری کرتے ہیں، اس کی اطاعت کرتے ہیں اور اس کے احکام کے مطابق زندگی بسر کرتے ہیں۔ تو بے شمار مثالیں اللہ تعالیٰ دیتا ہے قرآن میں کہ ہم نے کس کس قوم کو کیا کیا نعمت عطا کی تھی، بڑی بڑی بھاری نعمتیں، اور یہ نعمتوں کے بارے میں فرماتا ہے کہ ہم نے اپنے بندوں کے لیے ان نعمتوں کو پیدا کیا ہے۔ اگر کوئی ان نعمتوں کو حرام کہتا ہے، ان نعمتوں کے استعمال کو غلط کہتا ہے تو بڑا نادان ہے اور جاہل۔ سورہ اعراف میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا قل من حرم زینۃ اللہ التی اخرج لعبادہ والطیبات من الرزق، کون حرام ٹھہراتا ہے ان نعمتوں کو جو اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کے لیے کھانے کے واسطے اور پہننے کے واسطے پیدا کی ہیں۔ تو یہاں سورہ سبا میں بھی ایسی ہی ایک بات بتائی جا رہی ہے کہ قوم تھی ملکہ سبا کی، یہ ملکہ سبا وہی ہے جس کی شادی سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام سے ہوئی تھی، یہ بہت بڑے تخت و تاج کی مالک تھی، بڑا خزانہ تھا اس کے پاس، بہت کچھ اس کے پاس تھا۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یہ قوم اللہ تعالیٰ کی جب فرما بردار تھی تو ہم نے ان کو کیا کیا دیا، آپ دیکھیے لقد کان للسبا فی مسکنہم آیہ، آپ دیکھ لو ملک سبا میں، یہ ملک یمن میں ہے، لیکن آج افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنی نعمتوں کی بارش جن ملکوں میں کی تھی، آج اپنے ہاتھوں سے اس کے باشندے وہاں آگ کی بارش برسا رہے ہیں۔ سیریا جس کے بارے میں بار بار اللہ تعالیٰ فرماتا ہے بارکنا حولہ، فرماتا ہے برکت ہی برکت، ہر چیز میں برکت، اس کے پھلوں میں برکت، اس کی نعمتوں میں سب میں برکت ہم نے دی تھی، اور وہ بڑی بابرکت زمین تھی، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے۔ آج آپ جانتے ہیں سیریا کا حال، جانتے ہیں کس طرح وہاں موت مسلمانوں کے سروں پر منڈلا رہی ہے، معصوم بچے یتیم ہو رہے ہیں اور مظلوم عورتیں بیوہ ہو رہی ہیں، اور لوگ پوری دنیا میں آوارہ گردی یعنی گھوم در بدر کی ٹھوکریں کھا کر پناہ کی تلاش میں جاتے ہیں۔ 100% مسلمانوں کا ملک ہے سیریا، اور یہ جو ہے یمن کا قصہ ہے، اللہ تعالیٰ جو فرماتا ہے، اور آج یمن میں بھی جو ہو رہا ہے یہ بھی آپ جانتے ہیں۔ کون لڑتا ہے یہ؟ آپس میں مسلمان ہی لڑتے ہیں، مسلمان کا دشمن مسلمان ہی سب سے بڑا دشمن ہے، اسلام کو جو خطرہ ہے وہ مسلمان ہی سے زیادہ خطرہ ہے۔ ہم الزام دوسروں کو دیتے ہیں، کبھی شیطان کو دیتے ہیں، کبھی مغربی ملکوں کو دیتے ہیں، کبھی ہمارے ملک کے غلط سیاست دانوں کو دیتے ہیں، لیکن جو کچھ بھی ہے حقیقت میں اگر آپ غور کریں گے تو اسلام کا اور مسلمانوں کا دشمن، پہلا دشمن مسلمان ہی۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ملک سبا کیسا تھا، بتاتا ہے جنتان عن یمین و شمال، کہتا ہے پورا راستہ باغ و بہار کا راستہ تھا، ادھر بھی باغ ادھر بھی باغ، پھلوں کے پھولوں کے خوشبو کے ساری چیزوں کے۔ کلو من رزق ربکم، داہنے بائیں فرماتا ہے اللہ تعالیٰ، جنتان عن یمین و شمال، اور ان سے کہا کلو من رزق ربکم، اللہ کے دیے ہوئے رزق کو کھاؤ اور بھرپور اس سے فائدہ اٹھاؤ، واشکروا لہ، اس کے شکر گزار بن کر رہو۔ اور شکر کا طریقہ کیا ہے، یہ نہیں کہ آپ بھر پیٹ کھائیں جب ڈکار آئے تو شکر الحمدللہ کہیں، یہ شکر کا طریقہ نہیں ہے، بلکہ شکر یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جتنے اعضاء دیے ہیں ہر عضو ایک کام کے لیے دیا ہے، اس کام کو اگر استعمال کرتے ہیں، ہاتھ کو جہاں استعمال کرنا ہے، پیر کو جہاں استعمال کرنا ہے، آنکھ کو ناک کو کان کو، ان سب چیزوں کو جو اللہ کا حکم ہے اس میں استعمال کرنا، اور جس سے اللہ تعالیٰ روکتا ہے اس سے بچا کر رکھنا، یہی شکر ہے۔ تو فرمایا ان سے واشکروا لہ، اللہ کے شکر گزار بن کر رکھو، کیا چاہیے تم کو، بلدتن طیبتن، کیا عمدہ ملک ہے تمہارا، ورب غفور، اور تمہارا پروردگار کتنا مہربان ہے اور تمہاری ہر غلطی کو معاف کرنے والا ہے۔ تو اس طرح رہے وہ، جب تک اچھے رہے ان نعمتوں سے بھرپور فائدہ اٹھاتے تھے، لیکن چلتے چلتے آدمی کے اندر بگاڑ آ جاتا ہے، فساد آ جاتا ہے، جب نعمتیں مسلسل باقی رہتی ہیں تو آدمی ان کا شکر بھی بھول جاتا ہے۔ فرمایا فاعرضوا، بگڑ گئے، فارسلنا علیہم سیل العریم، پھر اس کے بعد سیلاب آیا اور مصیبتوں کا سلسلہ شروع ہوا، اور ان کے دو باغ جو تھے یہ سب باغ کانٹوں کے جھاڑیوں میں بدل گئے، اور ایسی ایسی چیزیں ان پر اتاری گئیں جو ان کے لیے مصیبت بن گئیں۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ قانون بتاتا ہے، یہ قوم کا قصہ ہے، عدن کا قصہ ہے، جس کے بارے میں آج کل اخباروں میں بہت آتا ہے، مسلمانوں کے درمیان ہی آپس میں وہاں لڑائی ہے۔ ذالک جزیناہم بما کفروا، یہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے قانون، یہ ہم نے ان کو ایسا کیوں کیا، ان کی ناشکری کی وجہ سے کیا۔
وَهَلْ نُجَازِي إِلَّا الْكَفُورِ، اس بات کو یاد رکھ لیجئے، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ہر ناشکرے کے ساتھ ہم ایسا ہی کرتے ہیں. وَهَلْ نُجَازِي إِلَّا الْكَفُورِ، اس کا معنی ہے اور ہم ہر ناشکرے کے ساتھ ایسا ہی بدلہ دیتے ہیں، یہ فرمایا. تو یہ سبا مکی سورت تھی، چھوٹی سورت، اس میں بہت سارے دوسرے احکام کے ساتھ یہ واقعہ عبرت کے لیے بتایا گیا. اس کے بعد کی جو سورت تراویح میں پڑھی گئی وہ سورہ فاطر ہے، یہ بھی مکی سورت ہے. اس میں بھی اللہ تعالیٰ اپنی نعمتوں کا تذکرہ فرماتا ہے اور اپنی قدرت کا اظہار کرتا ہے. کیسی کیسی قدرت ہے اللہ تعالیٰ کی تم غور نہیں کرتے. دنیا میں تم چلتے ہو، زمین میں چلتے ہو، سمندروں کا سفر کرتے ہو، کہاں کہاں تم جاتے ہو، ہر جگہ اللہ تعالیٰ کی قدرت پوشیدہ ہے. اگر تم غور و فکر کرو گے، غور و فکر کرنے کے لیے ہی اللہ تعالیٰ نے تمہیں عقل دی ہے، اللہ تعالیٰ نے آنکھیں دی ہیں، اللہ تعالیٰ نے تمہیں دل دیا ہے، تم دیکھو گے. تو کئی نعمتوں کا ذکر ہے اس کے اندر، بہت نعمتیں ہیں. چھوٹی سورت ہے، 40-42 آیتوں کی سورت ہے. اس میں اللہ تعالیٰ بے شمار نعمتوں کا ذکر کر کے بتاتا ہے. یہ ایک نعمت یہ بھی ہے اللہ کی قدرت کی ایک نشانی، سمندر کا پانی. ادھر آپ ہاتھ ڈال کے نکال کے پئیں گے، ایسا کھارا زبان کٹ جائے گی. اور دوسرے یعنی انچ کا بھی حساب نہیں ہے، سمجھ لیجئے پردہ. ادھر سے ہاتھ ڈالیں گے، بالکل میٹھا، جس سے آپ کا دل خوش ہو جائے گا. ھذا ملح اجاج، یہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی نشانی ہے. اور سمندر میں سفر کرنے والوں نے یہ بات لکھی ہے، سمندر کے جہاز رانوں نے، واقعی انہوں نے دیکھا سمندر کے اندر. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یہ دونوں پانیوں کو ہم ملنے نہیں دیتے. بینہما برزخ لا یبغیان کہتا ہے، ایک ایسا پردہ ہے جو آنکھوں کو نظر نہیں آتا، لیکن یہ دونوں پانیوں کے درمیان وہ زبردست ایک لوہے کی دیوار ہے، سمجھ لیجئے فولاد کی ایک دیوار ہے، سمجھ لیجئے. بہت باتیں. یا ایھا الناس انتم الفقراء الی اللہ کہتا ہے، انسان محتاج ہے کہتا ہے. کچھ بھی ہے اس کے پاس، علم ہے اس کے پاس، دولت ہے، حکومت ہے، سلطنت ہے، لیکن پھر بھی وہ محتاج ہے، اللہ تعالیٰ کا محتاج ہے. اگر اللہ تعالیٰ کی مدد نہ ہو، اللہ تعالیٰ کی رحمت اور نصرت نہ ہو، تو انسان اس دنیا میں بہت بے بس ہے. تو فرمایا کہ تمہارے پاس جو کچھ بھی ہے یہ لے کر مغرور نہ ہو جاؤ، اللہ تعالیٰ جب چاہے گا ان چیزوں کو تم سے چھین لے گا. اگر تم نافرمانی کرو گے تب چھینے گا اللہ تعالیٰ، اور ہر نافرمان کے ساتھ، ناشکرے کے ساتھ اللہ تعالیٰ کا یہی قانون ہے. اور بتایا کہ اگر مومنوں کی ایک صفت بتائی گئی، دیکھیے رمضان کے مہینے کے لیے کتنی اچھی بات ہے، فرمایا اللہ کے وہ بندے جو اللہ تعالیٰ کی کتاب کی تلاوت کرتے ہیں، واقام الصلاح اور نماز قائم کرتے ہیں، کہیں بھی نماز پڑھنے کی بات نہیں آتی، نماز قائم کرنا. قائم کرنے کا مطلب صحیح طریقے سے وقت پر، اول وقت میں جماعت کے ساتھ اس کے تمام آداب کو سامنے رکھ کر. وانفقوا مما رزقناهم، اور ہم نے جو ان کو دیا ہے، علم دیا ہے، دولت دی ہے، طاقت دی ہے، عقل دی، اسے خرچ کرتے ہیں. سرم و علانیتن، چھپا کر بھی خرچ کرتے ہیں اور ظاہر میں بھی خرچ کرتے ہیں. یرجون تجارتن، اور خرچ کرنے کا مقصد کیا ہے، خرچ کرنے کی نیت کیا ہے، فرماتا ہے وہ ایک تجارت کرنا چاہتے ہیں. ایسی تجارت لن تبور، یہ ہمارے سوچنے کی بات ہے، کیونکہ دنیا میں کوئی بھی تجارت ایسی نہیں ہے جس میں نفع کی گارنٹی ہو. نفع بھی ہے، نقصان بھی ہے اس کے اندر. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یہ کام جو لوگ کریں گے، ان کی تجارت میں نقصان کا سوال ہی نہیں، فائدہ ہی فائدہ ہوگا. تو ایسا کرنے والے دنیا میں فائدہ نہ دیکھیں، لیکن اللہ تعالیٰ لیوفیہم اجورہم، اللہ تعالیٰ ان کا بدلہ پورا پورا دے گا. پورے بدلے کے بعد وہ یزیدہم من فضلہ، اور اپنے انعام سے اور اپنے فضل اور مہربانی سے ان کو بہت کچھ دے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ بہت معاف کرنے والا ہے اور بہت قدردان ہے. بندہ جب نیکی کرتا ہے، اللہ تعالیٰ کے فرما برداری کرتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کا شکر گزار ہوتا ہے. سوچیے کیسی بات ہے، شکر ادا کرتا ہے اللہ تعالیٰ. ہر مومن شاکر کا اللہ بھی شاکر ہے. تو ایسے اور بھی آیتیں ہیں، وقت ختم ہو رہا ہے. اس کے بعد جو سورت پڑھی گئی ہے سورہ یاسین تھی. یاسین کے بارے میں تو مسلمانوں کو بہت کچھ معلوم ہے، میں صرف ایک بات اتنی بتاؤں گا اس کی کہ یہ سورت عام طور پر مشہور ایسا ہے کہ جو مرنے والے ہیں یا مر گئے ہیں ان کے اوپر یہ سورت پڑھی جاتی ہے. لیکن اللہ تعالیٰ اسی صورت کے اندر فرماتا ہے لتنذر من کان حیاً، فرماتا ہے یہ صورت زندہ انسانوں پر پڑھنے کے لیے ہے، کیونکہ اس میں ایسے مسائل ہیں، عبرت کے ایسے سبق ہیں، اور انسان کی آنکھیں کھولنے والی ایسی باتیں ہیں کہ انسان اگر زندہ رہ کر پڑھے گا
تو اس کے سامنے پورا وہ نقشہ آ جائے گا، موت کا نقشہ آئے گا، کیسے اس کی جان جاتی ہے، کیسے اس کا حساب لیا جائے گا، اور اس کا مقام کہاں ہوگا، جنت میں یا جہنم میں، یہ ساری باتیں اس کی آنکھوں کے سامنے آئیں گی، اسے سنبھلنے کا موقع ملے گا اگر وہ سمجھتا ہے تو. اس لیے زندہ انسان پر پڑھنے کے لیے یہ ہے، اور ساری نعمتوں کا بھی ذکر ہے، جنت والوں کو کیا کیا ملے گا اور جہنم والوں کو کیا کیا ہوگا. اور ایک بڑی بات جو کہی گئی اس کے اندر کہ بہت سے انسان برائی اس لیے کرتے ہیں، دنیا میں بھی آپ دیکھیں گے، اسکول سے آپ لے لیجئے، گھر سے بھی آپ لے لیجئے، چھوٹے بچے کوئی بھی غلطی کرتے ہیں تو سب سے پہلے وہ سوچتے ہیں کہ گھر والوں کو جواب کیا دینا. اسکول میں غلطی کرتے ہیں تو سوچ لیتے ہیں اسکول والوں کو، وہ پہلے جھوٹ سوچ لیتے ہیں، یہ سبب بتائیں گے، ایسا بتائیں گے، یہ بہانہ کریں گے، یہ کریں گے. اسی سے آدمی آگے بڑھتا ہے، تو آگے بڑھتے بڑھتے دیکھیے ایک چور چوری کرتا ہے، وہ بھی بہانہ سوچ لیتا ہے، ایک آدمی زنا کرتا ہے، قتل کرتا ہے، سب سوچ لیتے ہیں کہ اگر پکڑے گئے تو ہم یہ بہانہ کریں گے، یہ کریں گے. تو یہاں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے قیامت کے دن ایسی کوئی چیز نہیں چلے گی، ہم تمہارے زبانوں پہ مہر لگا دیں گے، سیل کر دیں گے. آدمی زبان سے کچھ بھی نہیں کہہ سکے گا، ہر عضو سے ہم پوچھ لیں گے تم نے کیا کیا، تم نے کیا کیا، اور ہر عضو کو بولنے کی طاقت دے گا اللہ تعالیٰ، وہ بتا دے گا. ہاتھ کہہ دے گا میں نے کیا کتنا ظلم کیا، میں نے کیا کیا خیانت کی، پیر بتا دیں گے میں کہاں کہاں غلط جگہوں پہ گیا، اور آنکھ بتائے گی کیا کیا، کان. یہ سب مضامین سورہ یاسین میں ہیں. اب آپ سوچیے اگر مرنے والے کے سامنے یہ پڑھی جائے، جس کو مرنا ہے ایک گھنٹے میں، دو گھنٹے میں، ایک دن میں، تو اس پر یہ سب سن کر کیا گزرے گی اس پر، وہ مرنے سے پہلے مر جائے گا. اس لیے یہ سب زندہ انسان کے لیے ہے کہ زندہ انسان کو بتایا جا رہا ہے کہ تمہارا کوئی عذر، تمہارا کوئی بہانہ کام نہیں آئے گا، تمہاری قابلیت لیاقت سب دھری کی دھری رہ جائے گی. اللہ تعالیٰ کے پاس ایسی قدرت ہے، اسی نے تمہاری زبان کو بولنے کی طاقت دی ہے، وہی تمہارے ہاتھ پیر کو اور ہر عضو کو بولنے کی طاقت دے گا. ان مضامین کے ساتھ یہ سورہ یاسین ختم ہوتی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں جو کچھ کہتے اور سنتے ہیں اس پر کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق اور ہدایت نصیب فرمائے. اللہ تعالی ہمیں قرآن اور حدیث کے مطابق زندگی بسر کرنے اور اس کی رہنمائی میں زندگی بسر کرنے کی ہدایت عطا فرمائے، اور ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے، اور ہماری غلطیوں کو درگزر فرمائے، ہمیں زیادہ سے زیادہ نیکی کی توفیق دے، اور ہماری ہر چھوٹی بڑی نیکی کو اللہ تعالی قبول فرمائے، اور ہماری زندگیوں میں جو کمی ہے اس کمی کی تلافی کے لیے اللہ تعالی ہمیں سوچنے اور اسے دور کرنے کے لیے ایک روشنی عطا فرمائے، ہمارے پریشانیوں کا خاتمہ فرمائے، ہماری مصیبتوں کا خاتمہ فرمائے، اور جس کے جو مسئلے ہیں جس میں وہ پریشان ہے اللہ تعالی ان تمام مسائل کو حل کرنے کے لیے اسے سہارے نصیب فرمائے، اور اس کے لیے وسیلے نصیب فرمائے. ہمارے تمام بیماروں کو صحت عاجلہ اور شفاء کاملہ نصیب فرمائے، اور مرحومین کو مغفرت فرمائے، جنت الفردوس اور اعلیٰ علیین میں ان کا داخلہ نصیب فرمائے. زمین کی ہر آفت اور آسمان کی ہر مصیبت سے سب کو محفوظ رکھے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. توفنا مسلمین والحقنا بالصالحین، وصلی اللہ تعالی وسلم علی خیر خلقہ سیدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين، والحمد لله رب العالمين.